حضرت علی علی المرتضیٰ کی خدمت میں وہاں مثال دیا گیا کہ عصمتوں کی شاہزادی فاطمہ چادر میں ہے, یہ مثال دیا, عصمتوں کی شاہزادی فاطمہ چادر میں ہے, پیکر میں ہے, لنگر میں ہے, اس طرح وہ کافی لطیف تھا. میں نے وہیں چند شعر کہے پیش کرتا ہوں, دو چار شعر حضرت علی کے لیے, پھر دو چار حضرت سیدہ کے لیے. گلا بیٹھ گیا لیکن پھر تھوڑا سا ترنم میں. درگزر کی خو طبیعت میں کرم پیکر میں ہے, درگزر کی خو طبیعت میں کرم پیکر میں ہے, ہو بہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے, درگزر کی خو طبیعت میں کرم جوہر میں ہے, ہو بہو سیرت محمد کی تیرے پیکر میں ہے. نئے حصول ملک میں نئے جمع مال و زر میں ہے, جو سکون زندگی مداحیے ہے شاہی کے مطاعم میں کہاں ہو التزاز, جو مزہ نان جوی کا حیدری لنگر میں ہے, اچھا سا شیر بنا فرماؤ کہ مرتضی مولود کعبہ, مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی, مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی, اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے, مرتضی مولود کعبہ والد سبتین بھی, اس سے بھی بڑھ کر سعادت یہ کہ زہرا گھر میں ہے. ایک روایت ہے کہ حضرت علی اپنی ماں نے پیٹ چے تے حضور آندے تے وہ کھڑو جاندے, روایت عبارت اس تو میں بند کیتا ہے کہ بطن مادر رویت احمد و تعظیمن قیام, بطن مادر رویت احمد و تعظیمن قیام, ایک بچہ جو ابھی تخلیق کے محضر میں ہے, ایک بچہ جو ابھی تخلیق کے, اللہ وقت کا رومی ہو راضی ہو غزالی ہو کوئی, مثل یک قطرہ علی کے بحر پہناور میں ہے, بھائی دیکھیں میں شیعہ نہیں ہوں, یاد رکھیں
لیکن یہ جو میں شعر کہہ رہا ہوں یہ میری اپنی ایک محبت ہے اور میں اس پر بحث بھی کر سکتا ہوں. جس کو علم پر نخر ہے نا وہ میدان میں نکل کر آئے, بالکل میں بات کروں گا. اور میں نے پہلے بھی کہا میں پڑھ کا آدمی ہوں اور بڑی چڑھ کا آدمی ہوں, پیچھے ہٹنے والا آدمی نہیں ہوں میں بالکل. ایک خلافت ظاہری ہے, ترتیب ہے. یہ میں اس خلافت کا ذکر کر رہا ہوں جو باطنی سلاسل حضور کے بعد خلافت بلا فضل جو علی اور مرتضیٰ کو حاصل ہوئی ہے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں. پہلے سمجھا چھوڑا نہیں, مولویاں دسنا ہی پہنا ہے نا انہوں نے ماشاءاللہ. دے کے بستر کر دیا تھا فیصلہ ہجرت کی شب, دے کے بستر کر دیا تھا فیصلہ ہجرت کی شب, ارے عقل کا اندھا ابھی ترتیب کے چکر میں ہے. مولوی کو کس کے کس کے ہیں تھوڑے دیر, خیر خیر حوصلہ کرو, کوئی بات نہیں, ایسی گل کوئی نہیں, بندہ کافر ہونا کوئی ایسی گل بڑی, میں پہلے وضاحت کر دی تھی, کوئی ایسی گل نہیں. عقل کا دے کے بستر کر دیا تھا فیصلہ ہجرت کی شب, عقل کا اندھا ابھی ترتیب کے چکر میں ہے. اور دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا, دولت دنیا امیر شام رکھتا ہے تو کیا, علم و حکمت کا خزینہ قبضہ حیدر میں ہے, علم و حکمت کا خزینہ. مقطع اور اس کے بعد میں اجازت چاہوں گا کہ کج گناہوں کو بھلا خاطر میں کیا لائے نصیر, کج گناہوں کو بھلا خاطر میں کیا لائے نصیر, بے نیازی ان سے بڑھ کر اس تیرے پیر چاکر میں ہے, بے نیازی ان سے بڑھ کر. یہ جڑے بڑے بڑے نخرے والے نا بڑے آکڑ خان انہاں گرو بڑا تیرا نوکر ہے علی, تیرا نوکر جڑا ہے نا انہاں گرو بڑا بے نیازی, انہاں نوں کیا سمجھدا ہے, بے نیازی ان سے بڑھ کر اس تیرے چاکر میں ہے.